Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students of class 10th secondary stage English book 2 unit 2.1 dignity of work की reading explanation हम कर रहे हैं और हाफ ही हमारी हो चुकी थी। आज हमें इसका सेकंड पार्ट करना है। तो जनाब स्टोरीज़ में क्या थी, एक बच्चा है अख्तर जो कि अपने स्कूल से जब आया है जब से तो वो बहुत क्रॉस है, बहुत खफा है, नाराज़ है, गुस्से में है और रीज़न उसने घर में अपने किसी को नहीं बताया। इतने में कि उनके एक अंकल आ जाते हैं जो कि अंकल इनायत हैं और वो बच्चों को इसलिए भी बहुत पसंद है क्योंकि वो बहुत से ममालिक की सैर कर चुके हैं और बच्चों को बहुत सी इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ सुनाया करते हैं। और रुखसाना जो कि अख्तर की बहन है, ये लोग इन लोगों की कन्वर्सेशन है जिसमें जो है वो अख्तर के अंकल इनायत जो है उन्हें बता रहे होते हैं कि ये बिल्कुल भी कोई बुरा काम नहीं है और आपको इस पर नाराज़ नहीं होना चाहिए। अब इसको एक्सप्लेन करने के लिए, उसको समझाने के लिए आगे वो जो कन्वर्सेशन कर रहे हैं वो हमारी चल रही है। चलें जनाब। रुखसाना, वर हिज कंपेनियंस ऑल्सो लाइक हिम अंकल। अच्छा, यहाँ जो ये लाइक है, अगर आप थोड़ा सा सेंटेंस को समझ सकें तो यहाँ पे लाइक की मीनिंग पसंद या नापसंद वाला लाइक नहीं है। यहाँ पे लाइक मीन्स रिजेम्बलेंस, एज, जैसा एज ही वॉज, एज हिज, मतलब यूँ समझ लें कि वर हैज़ कंपेनियन एज ही वॉज, कि उसके उनके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी भी ऐसे ही थे जैसे वो खुद थे। अगर ये पसंदीदगी वाला सेंटेंस हो तो यहाँ पे डिड होता और लाइक होता। डिड हिज कंपेनियंस लाइक हिम, कि क्या उनके साथी उन्हें पसंद करते थे। ठीक है, तो ये जो है सेंटेंस, इसको समझ लीजिए कि यहाँ पे ये रिजेम्बलेंस के लिए है, ना कि पसंदीदगी के लिए है। वर हिज कंपेनियंस ऑल्सो लाइक हिम, क्या उनके असहाबा इकराम भी उनके जैसे थे। अंकल, रुखसाना ने पूछा ही है। अंकल, यस रुखसाना, Hazrat Abu Bakr Siddiq Razallahu Ta'ala anhu not only did his own work but he also fetched water for widows and neighbors who were very old and had no one to do the work for them. Once Hazrat Umar Razallahu Ta'ala anhu carried a large sack of flour for a needy family on his shoulders. Hazrat Ali Razallahu Ta'ala anhu labored in the garden of a Jew and gave away his wages in charity. अच्छा जनाब, तो अंकल ने जवाब दिया कि हाँ रुखसाना, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ना सिर्फ अपना काम खुद करते बल्कि मोहल्ले की बेवा ख़वातीन या वो बूढ़े जिनके यहाँ कोई उनका काम करने वाला नहीं होता, उन लोगों के लिए पानी भी भर के लेके आया करते। अच्छा जनाब, आजकल तो हमारे घरों में ऑब्वियसली पानी आता है, हमने बस टैप ऑन किया, पानी जो है वो नल से बहना शुरू हो गया। तो पहले ज़माने में ऑब्वियसली ये नहीं होता था और जिस जगह का ये ज़िक्र है यानी कि मक्का या सऊदी अरेबिया, वो तो वैसे भी एक डेजर्टेड कंट्री है, तो वहाँ पे तो ऐसा नहीं है कि घर के बाहर ही कोई नदियाँ या नहरें बह रही हैं या कोई दरिया, वहाँ पे कुएँ होते थे और ऑब्वियसली वो भी इतना करीब या इतना आसान नहीं होता था। और वहाँ की सख्त गर्मी में ये मतलब आपको शायद ये सुन के लगे कि ये कौन सा इतना बड़ा काम इन्होंने बताया कि पानी भर के लाते थे, तो वहाँ की सख्त गर्मी में ये बिल्कुल भी कोई आसान काम नहीं था। अव्वल तो ये कि कई किलोमीटर का फासला उन्हें पैदल जो है वो चलना पड़ता था। कुएँ ज़ाहिर है हर गली में, हर मोड़ पे नहीं होते थे। पानी जो है वो अपनी पूरी कुल ज़रूरत का पानी, खाने के लिए, पीने के लिए, नहाने धोने, हर काम के लिए जो है ना, जो पानी है वो उन लोगों को भर के लाना पड़ता था। तो ज़ाहिर है कि अपना लाना ही वो आसान नहीं होता, फिर उसमें साथ में अगर कोई बेवा औरत है जिसका कोई और नहीं है या बूढ़े हैं जिनके बच्चे नहीं हैं जो उनके लिए कर सकें, तो उन सब लोगों के लिए भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पानी भर के लाया करते थे। इसके बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु
ایک دفعہ سیک آف فلاور آٹے کی بوری جو ہے وہ ایک ضرورت مند فیملی کے لیے خود اپنے شولڈرز پہ اٹھا کے لے کے گئے. اور یہ ایک دفعہ کا نہیں، اس طرح کے کئی واقعات ہیں جس میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ رات کو لوگوں کی جو ہے وہ خیر خرید معلوم کرنے کے لیے گھوما پھرا کرتے تھے. اور جو ہے اسی طرح سے اگر کہیں انہیں کسی بچے کے رونے کی آواز آ رہی ہے کسی فیملی سے رات کے ٹائم پر کچھ اس طرح کی آوازیں آ رہی ہیں تو وہ نہ صرف ان کی خبر لیتے تھے کہ ان کے گھر میں کیا مسئلہ ہے یا کیا پریشانی ہے، بچے اگر بھوکے ہیں تو کیوں ہیں، اور پھر وہ ان کا جو ہے وہ سلوشن بھی جو ہے وہ کرتے تھے کہ ان کو پرووائڈ کیا کرتے تھے. اور ظاہر ہے کہ یہ بھی آسان کام نہیں ہے، اور یہ اس وقت کی بات ہے جب وہ یہ کام کرتے تھے جب وہ خلیفہ تھے یعنی حکمران تھے. اس وقت وہ یہ کام کیا کرتے تھے. وہ تو کسی کو آرڈر بھی دے سکتے تھے کہ جاؤ یہ کھانا وہاں پہنچا دو، لیکن نہیں، وہ خود سے ہی یہ کام کیا کرتے تھے. اچھا جناب، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ ایک یہودی کے باغ میں جو ہے وہ مزدوری کی اور اس کی جو ویجز کہتے ہیں اجرت انہیں ملی وہ انہوں نے صدقہ کر دی. رخسانہ I'm sure that there must be many such other examples in our history. رخسانہ نے کہا مجھے یقین ہے کہ ہماری ہسٹری میں اس طرح کی اور بھی بہت سی مثالیں موجود ہوں گی. انکل You are right, رخسانہ. Hazrat Fatima رضی اللہ تعالیٰ عنہ fetched water, ground corn and swept the house. Caliph Umar bin Abdul Aziz refused to hire a servant to help his wife. At the table, Caliph Mamun Rashid served himself and his guests. Sultan Nasiruddin earned his living by making caps and Emperor Aurangzeb by transcribing the Holy Quran. انکل نے جواب دیا کہ تم نے ٹھیک کہا رخسانہ. حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کا ضرورت کا پانی خود بھر کے لاتیں، اپنے جو ہے وہ اناج خود پیستیں اور اپنے گھر کی صفائی بھی خود کرتیں. خلیفہ عمر بن عبد العزیز نے اپنی وائف کے لیے، خلیفہ تھے، حکمران تھے، لیکن ان کے گھر میں بھی کوئی ملازم نہیں تھا، اپنی وائف کے لیے ایک ملازم ہائر کرنے سے انکار کر دیا. اور خلیفہ مامون الرشید جو ہے وہ اپنے جو بھی ان کے مہمان آئے ہوتے تھے ان کے لیے خود کھانا لگاتے، ان کا خود کھانا سرو کرتے. اس طرح سلطان ناصر الدین جو ہے وہ اپنا گزر بسر، سلطان ظاہر ہے کہ یہ بھی حکمران ہی تھے، اپنا گزر بسر ٹوپیاں سی کے، ٹوپیاں بنا کے کیا کرتے تھے. اور شہنشاہ اورنگزیب جو ہے وہ قرآن پاک کی ٹرانسکرائب میں تحریر کر کے جو ہے قرآن پاک کے نسخے لکھا کرتے تھے. یعنی قرآن پاک ظاہر اب تو پرنٹنگ ہوتی ہے، ہر کام پرنٹ ہو کے لاکھوں کی تعداد میں ایک ہی دن میں جو ہے وہ کوئی بھی بک پبلش ہو جاتی ہے. ظاہر ہے پہلے یہ اتنا کامن نہیں تھا، جب پرنٹنگ شروع بھی ہو گئی تھی تو اتنا کامن نہیں تھا. تو یہ قرآن پاک جو ہے اپنے ہاتھوں سے وہ لکھا کرتے تھے اور اس کا جو ہدیہ انہیں ملتا تھا اس سے اپنا گزر بسر کیا کرتے تھے. تو یہ تمام جو ہے وہ حکمرانوں کی مثالیں دی گئی ہیں، کسی عام انسان کی مثال نہیں دی گئی. ظاہر عام انسان تو ظاہر کانسیپٹ ہے کہ بھائی اس نے تو کمائے گا تو کھائے گا، لیکن یہ حکمران جس کا آج کے کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، وہ یہ تمام حکمرانوں کی مثالیں دی گئی ہیں کہ وہ یہ سارے کام اپنے آپ کیا کرتے تھے. اور یہ شہنشاہ اورنگزیب اور یہ سلطان ناصر الدین یہ تو کوئی بہت پرانے زمانے کے ہیں بھی نہیں، یہ یعنی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کرام کے زمانے کے نہیں ہیں، بلکہ ابھی یہ 2-2.5 صدی پرانے ہی لوگ ہیں، بہت زیادہ پرانے یہ لوگ نہیں ہیں. اچھا جناب، تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کون ہوگا، ان سے بڑھ کے کس کی حیثیت ہوگی کہ وہ بھی جو ہے وہ اپنا کام خود کیا کرتے تھے، جن کے جو ہے وہ اللہ پاک نے اتنے جو ہے جن کے لیے پوری دنیا تخلیق کی اور ہر کام جو ہے وہ ان کی جب وہ چاہیں تو ایک پیالے پانی میں جو ہے وہ ایک پیالے دودھ میں جو ہے پوری فوج کا جو ہے وہ گزارا ہو جائے، ان کو بھی جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے کام کرنے میں کوئی شرم نہیں تھی، وہ بھی اپنے ہاتھ سے کام کیا کرتے تھے. اچھا جناب، آگے دیکھتے ہیں. اختر بٹ انکل آل دیز آر اسٹوریز آف دا پاسٹ. اختر نے ابھی بھی تھوڑا سا احتجاج کیا کہ انکل یہ تو سب پرانے زمانے کے قصے ہیں. رخسانہ I guess it's not a matter of past or present. Recently I read in a newspaper the story of a business tycoon who does not have servants for doing his work. He does all the work himself. رخسانہ نے کہا میرے خیال میں یہ ماضی یا حال کا مسئلہ نہیں ہے. میں نے ابھی ریسنٹلی بھی ایک اخبار میں ایک بہت بڑے بزنس ٹائکون کا جو ہے کہ باقی کہانی پڑھی تھی، جس میں یہ میں نے پڑھا تھا کہ اس کے پاس بھی کوئی ملازم نہیں ہے اور وہ سارے کام اپنے خود ہی کرتا ہے.
Uncle, precisely, it's a normal practice in all developed countries. Even today, they understand and appreciate the dignity of work while we have forgotten it. In China, everyone has to spend some time each year working in the fields or in a factory. Even the prime minister and his wife do this work. They believe that everyone ought to work. Big hands, no wonder they are making such quick progress. मुख्तसरन अंकल ने कहा मुख्तसरन ये एक नॉर्मल प्रैक्टिस है, आज भी तरक्की याफ्ता ममालिक में ये होता है। उन लोगों ने समझ लिया है काम की अज़मत को और वो इस चीज़ को सराहते हैं, जबकि हमने फरामोश कर दिया है जिसको तालीम ही हमारे मज़हब से मिली है, हमें यानी हमारे मज़हब से ही तालीम मिली है कि कोई काम जो है उसमें कोई शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए, और हमने ही उसको फरामोश कर दिया है। चाइना में हर शख्स इस बात का पाबंद है कि वो साल का कुछ हिस्सा जो है किसी खेत में या किसी फैक्ट्री में एज अ वर्कर काम करेगा। यहाँ तक कि उनके प्राइम मिनिस्टर और उनकी वाइफ भी इस बात के पाबंद हैं कि वो साल का कुछ हिस्सा ये काम करेंगे, क्योंकि ज़ाहिर है वो उस मुल्क के शहरी हैं। उन्होंने वो यकीन रखते हैं कि हर शख्स को काम करना चाहिए। यही वजह है कि कोई हैरत नहीं कि वो इतनी तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं। और आप सबको ये तो मालूम ही होगा कि मार्केट में आप जिस तरफ निकल जाएं, कपड़े, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम, टॉयज़, शूज़, हर चीज़, हैंड बैग्स, हर चीज़ आपको चाइना मेड मिल रही होती है। इतना बड़ा मुल्क है, उनकी इतनी बड़ी इंडस्ट्री है कि वो अपने मुल्क की ज़रूरत पूरी करने के बाद भी इतना काम कर लेते हैं कि वो पूरी दुनिया को अपना एक्सपोर्ट कर रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि उनके यहाँ हर शख्स काम करता है। अख्तर, वेल चाइना इज़ अ डिफरेंट टाइप ऑफ कंट्री। अख्तर ने कहा लेकिन चाइना तो एक बिल्कुल ही अलग किस्म का मुल्क है। अगर ये देखें तो ये बात बिल्कुल सच है कि वो एक बिल्कुल अलग ही किस्म का मुल्क है। अंकल, एग्रीड, बट व्हाट अबाउट द यूएसए? There I was stayed with a high government official as a guest. His son, who was just as old as you are, went out early in the morning to deliver newspapers. I asked him why he did so. He said it was simple, because he wished to be independent. One day, when he was ill, his father went out to deliver the papers so that his son would not lose his customers. Once the president's son took the job of whitewashing rooms in a hotel. अच्छा जनाब, तो अंकल ने अख्तर की इस बात से इत्तफाक किया कि चाइना एक मुख्तलिफ मुल्क है, लेकिन साथ ही उन्होंने कहा कि फिर तुम्हारा यूएसए यानी अमेरिका के बारे में क्या ख्याल है? मेरा एक दफ़ा वहाँ पे एक सरकारी ऑफिसर के साथ जो है, एक सरकारी ऑफिसर के पास मेहमान के तौर पे रहने का इत्तफाक हुआ, और उसका बेटा बिल्कुल इतना ही बड़ा था जैसे तुम। वो बच्चा सुबह जल्दी निकलता ताकि वो लोगों के घरों में अखबार डाल सके। मैंने उस आदमी से पूछा, उस गवर्नमेंट ऑफिशियल से पूछा कि ये ऐसा क्यों करता है? उसने कहा सिंपल, क्योंकि ये चाहता है कि वो इंडिपेंडेंट हो जाए, यानी उसे किसी पर डिपेंड ना करना पड़े, अपने अखराजात पूरी करने के लिए किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े। एक दिन जब वो बच्चा बीमार था तो उसके वालिद, जो कि एक बहुत ऊंचे ओहदे के सरकारी मुलाजिम थे, वो ख़ुद गए और जाके उन्होंने लोगों के घरों में अखबार डाले ताकि उनके जो बच्चा है, उनके बच्चे के जो कस्टमर्स हैं वो जो है वो उससे छूट ना जाएं। और यहाँ तक कि एक दफ़ा सदर के बेटे ने एक होटल के अंदर वाइट वॉश का काम किया, यानी होटल में रंगो रोगन का काम किया। रुखसाना, वेल दिस इज़ इंडीड वेरी इंस्पायरिंग। रुखसाना ने कहा कि बेशक ये सब कुछ बहुत ज़्यादा मुतासिर कुन है। अंकल, in fact in many countries today people doing all kinds of jobs are respected and treated equally, and no person is considered superior or inferior just because of their job. Many heads of states, successful business leaders and celebrities follow this philosophy. अंकल ने कहा दरअसल बहुत से तरक्याता ममालिक में आज लोग
ہر طرح کا کام کرنے والے کو عزت دیتے ہیں اور اسے برابر سے ہی ٹریٹ کرتے ہیں. یعنی ہر پروفیشن کی، جیسے ہمارے یہاں تو یہ ہے کہ جناب یہ سویپر ہے، یہ لیبرر ہے، یہ وینڈرر ہے. تو ہم نے تو مطلب پتہ نہیں کتنی زیادہ کیٹیگریز بنائی ہوئی ہیں. گھر کا سرونٹ الگ ہے، جو جمعدار باہر سڑکوں پہ صفائی کر رہا ہے اس کا الگ ایک مطلب ایک لیول ہے. ایک شخص جو رکشہ چلا رہا ہے، ایک شخص جو ٹھیلا لگا رہا ہے، ایک شخص جو پھر اس کے بعد یہ تو بالکل ہی ہم ان کو لو کیلیبر مانتے ہیں. پھر جو گورنمنٹ جابز والے ہیں وہ اپنے سے نیچے والوں کو، اور جو ان سے اوپر والے ہیں جو وہ ان کو نیچے نوکری کرنے والوں کو، نوکری پیشہ لوگوں کو بھی جو ہے وہ کمتر سمجھ رہے ہوتے ہیں. تو ہم نے تو بہت بہت زیادہ ڈویژنس کر رکھی ہیں، جبکہ ہمارا ہی مذہب، آخر ہمارا مذہب کوئی ہماری ملکیت نہیں ہے. یعنی ہم جس مذہب کے ماننے والے ہیں اس میں ہی سب سے زیادہ اس چیز کی تعلیم دی گئی ہے کہ ہر شخص کو اپنا کام کرنا چاہیے، اور کوئی جو ہے وہ ہمیں تو مطلب کسی بائی برتھ یعنی فیملی میں بھی آپ جو ہے وہ سپیریئر نہیں ہے. کہ اگر آپ کسی اچھے یا اونچے خاندان میں، ہمارے مذہب نے تو ان تمام چیزوں کو کرش کر دیا، لیکن اس کے باوجود ہمارے ہی معاشرے میں سب سے زیادہ یہ چیزیں افسوس کی بات ہے کہ پائی جاتی ہیں. اچھا جناب، کوئی شخص اپنے پروفیشن کی بنا پر کمتر یا برتر نہیں سمجھا جاتا. بہت سے حکمران، ریاستوں کے حکمران، کامیاب بزنس لیڈرز اور سیلیبریٹیز جو ہیں وہ آج اس فلسفی کو فالو کرتے ہیں. اختر: Thank you uncle, you always teach us something useful. Indeed, these examples are extremely motivating. They have really made me think I was wrong to be upset about cleaning my own classroom. اختر نے کہا، آپ کا بہت بہت شکریہ انکل، آپ ہمیشہ ہمیں کچھ نہ کچھ کام کی چیزیں سکھاتے ہیں. بے شک یہ جو آپ نے مثالیں دی ہیں یہ بہت زیادہ موٹیویٹنگ ہیں. انہوں نے مجھے یہ سوچنے پہ مجھے یہ سمجھا دیا ہے کہ میں غلط تھا، اپنی کلاس کی صفائی کرنے پہ، ناراض ہونے پہ میں غلط تھا. Now I have learned that no work is manual or low as long as it is honest, and all workers should be respected without discrimination. اب میں یہ سمجھ گیا ہوں کہ کوئی ورک چھوٹا یا کمتر نہیں ہوتا جب تک کہ اس کو ایمانداری سے کیا جائے، اور ہر کام کرنے والے کو برابر سے بغیر کسی تفریق کے عزت دینی چاہیے. I will now never feel ashamed of doing anything. اب میں کسی کام کو کرنے میں شرم محسوس نہیں کروں گا. Even if it means doing cleaning work or sweeping the floor. یہاں ایون یہ کہ اگر مجھے صفائی کا کام یا فرش کو جھاڑو دینے کا کام بھی کرنا پڑے تو میں اسے کمتر یا برا اس کام سے برا نہیں مانوں گا، شرمندگی محسوس نہیں کروں گا. Respect for all honest work will be the motto of my life. اور ہر ایمانداری سے کام کرنے والا یا ایماندارانہ کام میرے لیے آج سے جو ہے وہ قابل عزت ہوگا، اور یہی میری زندگی کا موٹو ہوگا. جی جناب، تو امید ہے کہ اچھا لگا ہوگا آپ کو، اور یقیناً آپ نے بھی اس سے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. اور اس چیز کی واقعی بہت ضرورت ہے. یہ جو کہانی ہے یہ یوں سمجھیں کہ ایک بالکل ہمارے معاشرے کی ہی ایک سچی کہانی ہی سمجھ لیں. کہانی سچی نہیں ہے، انفیکٹ سچی اس لحاظ سے کہ اس طرح کی باتیں ہمارے یہاں واقعی ہو چکی ہیں کہ ہم لوگوں نے ہر چیز کو کیٹیگرائز کر دیا ہے. جاپان جو کہ دنیا کا سب سے زیادہ ترقی یافتہ ملک مانا جاتا ہے، وہاں پہ سویپرز نہیں ہوتے. وہاں پہ جو اسکول ہیں، اسکول میں سویپرز کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، اور ان کے اسکول، ان کی بلڈنگ جتنی صاف ستھری ہوتی ہیں ہماری سوچ سے زیادہ. وہاں کے بچوں کا کام ہے کہ وہ اپنا اسکول خود صاف کریں، ڈیوٹیز لگتی ہیں جو بھی ہوتا ہے، لیکن وہ بچے وہاں پہ خود اپنی اپنی پلیس صاف کرتے ہیں. ان کے یہاں کوئی سویپر نہیں ہوتا جو کہ آ کے ان کی کلاس روم کو صاف کرے یا ان کے واش رومز کو صاف کرے. چلیں جناب، امید ہے کہ ہم نے اس سے کچھ اچھا سیکھا ہوگا، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایکسرسائز کے ساتھ حاضر ہوں گی. ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ کیپ واچنگ لرن وتھ غزالہ. اللہ حافظ.